वादा नूर एक सरसब्ज और शादाब इलाके में वाक़ एक छोटा सा गांव था। यहाँ के मकीन निहायत सादा और मजदूर पेशा थे। गांव के चारों तरफ बुलंद व बाला पहाड़ों की चोटियां थीं जिन पर हर मौसम में बर्फ जमी रहती थी। वादी के दरमियान से एक साफ शफाफ नदी बहती थी जिसका पानी इतना शफाफ था कि इसकी गहराई में चमकते हुए पत्थर तक साफ नजर आते थे। गांव के लोग इसी नदी के पानी से अपने खेतों को सैराब करते, अपनी प्यास बुझाते और अपने जानवरों को पिलाते थे। इस गांव में एक नौजवान रहता था जिसका नाम हमजा था। हमजा की उम्र बमुश्किल 20 साल थी। वो लंबा, छुरीरा और हशाश बशाश नौजवान था। इसके चेहरे पर हमेशा मुस्कुराहट खेली रहती थी। हमजा अपने बूढ़े वालिदैन के साथ रहता था। इसका बाप अब्दुल्ला एक बीमार और कमजोर बुजुर्ग था जो कई साल कबल दरख्त से गिरने के बाइस माजूर हो गए थे। हमजा की मां खदीजा एक नेक दिल और साबिर खातून थी जो अपने शौहर और बेटे की खिदमत में हमातन मसरूफ रहती थीं। हमजा गांव के अमीर जमींदार करीम अल-दीन के खेतों में मजदूरी करता था। वो सुबह सवेरे उठता, नमाज फजर पढ़ता, फिर अपने वालिदैन की खिदमत करने के बाद काम पर चला जाता। शाम को वापस आता तो रास्ते में लकड़ियां जमा करता और घर के लिए जरूरी सामान लेकर आता। एक दिन हमजा काम से वापस आ रहा था कि इसने देखा कि गांव के बुजुर्ग हाजी साहिब, जो मस्जिद के इमाम भी थे, दरख्त के नीचे बैठे कुरान पाक की तिलावत कर रहे हैं। हमजा ने अदब से सलाम किया। हाजी साहिब ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया, वालेकुम अस्सलाम व रहमता अल्लाह व बारकातू। बेटा हमजा, कहो कैसे हो? अल्हम्दुलिल्लाह हाजी साहिब, अब की दुआओं से सब ठीक है, हमजा ने जवाब दिया। हाजी साहिब ने हमजा को अपने पास बिठाया और कहा, बेटा मैं तुम्हें कुछ अरसे से देख रहा हूं। तुम बहुत मेहनती हो, सब्र करने वाले हो और हमेशा सच बोलते हो। ये बहुत अच्छी बात है। अल्लाह ताला सब्र करने वालों और सच बोलने वालों को पसंद फरमाता है। हमजा ने शर्माते हुए कहा, हाजी साहिब ये तो मेरा फर्ज है। मेरे वालिदैन ने मुझे हमेशा सच्चाई और सब्र की तलकीन की है। हाजी साहिब ने मुस्करा कर कहा, बेटा दुनिया में आजमाइशें आती रहती है, लेकिन याद रखो हर मुश्किल के बाद आसानी है। जो लोग सब्र और सच्चाई को थामते हैं, अल्लाह ताला उन्हें ऐसे इनामात देता है जिनका उन्हें गुमान भी नहीं होता। हमजा ने हाजी साहिब की बात गौर से सुनी और उनसे दुआ की दरख्वास्त करके घर चला गया। कुछ ही महीनों बाद वादा नूर में एक अजीब किस्म की बीमारी फैलनी शुरू हुई। ये बीमारी सबसे पहले जानवरों में जाहिर हुई। गाय, भेड़ें और बकरियां मरने लगें। फिर ये बीमारी इंसानों में भी फैल गई। गांव के कई लोग बीमार पड़ गए। एक दिन हमजा काम पर पहुंचा तो करीम अल-दीन ने इसे बुलाया। करीम अल-दीन का चेहरा संजीदा था। हमजा, तुम जानते हो कि इस बीमारी ने हमारे बहुत से जानवर मार डाले हैं, करीम अल-दीन ने कहा। मेरी आमदनी बहुत कम हो गई है। मुझे तुम्हें और दीगर मजदूरों को काम से फारिग करना पड़ेगा। हमजा के चेहरे पर मायूसी के बादल छा गए। साहिब, मैं आपका सबसे पुराना मजदूर हूं। मेरे वालिदैन बीमार हैं। अगर मुझे काम ना मिला तो हमारी गुजर बिसर कैसे होगी? करीम अल-दीन ने अफसोस का इजहार किया। मुझे वाकई अफसोस है हमजा, लेकिन मेरे पास कोई चारा नहीं। तुम्हें एक माह की तनख्वाह पेशगी दे देता हूं। इसके बाद तुम्हें दूसरा काम ढूंढना होगा। हमजा ने सब्र का दामन थामे रखा। इसने करीम अल-दीन से पेशगी तनख्वाह ली और घर वापस आ गया। घर पहुंचकर उसने अपने वालिदैन को सारा वाकया सुनाया। अब्दुल्ला बाप ने कहा, बेटा अल्लाह पर भरोसा रखो, वो हमारा राज़िक है। इसने हमें पहले कभी नहीं भुलाया, आज भी नहीं भूलेगा। खदीजा मां ने कहा, हमजा सब्र करो, हमारी दुआएं तुम्हारे साथ हैं। हमजा ने हिम्मत ना हारी। वो रोजाना गांव में दूसरा काम ढूंढने निकलता, लेकिन बीमारी और माशी बदहाली के बाइस कहीं काम ना मिलता। एक माह गुजर गया, पेशगी ली हुई तनख्वाह भी खत्म हो गई। अब घर में रोटी का इंतजाम भी मुश्किल हो रहा था। एक शाम जब हमजा खाली हाथ घर वापस आया तो उसने देखा कि इसकी मां रो रही है। क्या हुआ उम्मी जान? हमजा ने पूछा। तुम्हारे अबुआ को बुखार है, खदीजा ने रोते हुए कहा। डॉक्टर ने दवा दी है, लेकिन हमारे पास दवा खरीदने के लिए पैसे नहीं हैं। हमजा के पास इस वक्त सिर्फ 5 रुपए थे जो उसने एक छोटे से काम से कमाए थे। वो फौरन दवाखाने की तरफ भागा।
रास्ते में इसने सोचा कि 5 रुपए में तो मुकम्मल दवा नहीं आएगी। दवाखाने पहुंचकर उसने डॉक्टर साहब को सारी बात बताई। डॉक्टर साहब रहमदिल थे। उन्होंने कहा, हमजा तुम्हें पूरे 100 रुपए की दवा चाहिए, लेकिन मैं तुम्हें आधी दवा 5 रुपए में दे देता हूं। बाकी आधी दवा कल ले जाना जब तुम्हारे पास पैसे हों। हमजा ने शुक्रिया अदा किया और दवा लेकर घर वापस आया। इसने अपने वालिद को दवा दी और उन्हें आराम आ गया। अगले दिन हमजा काम की तलाश में गांव के बाजार में घूम रहा था कि इसकी नज़र गांव के सरदार मुख साहिब के बेटे आमिर पर पड़ी। आमिर एक शरारती और बदतमीज नौजवान था। वो अपने दोस्तों के साथ बाजार में घूम रहा था। आमिर ने हमजा को देखा और ललकारा, अरे हमजा, यहां क्यों फिर रहे हो? क्या तुम्हें कोई काम नहीं मिला? हमजा ने अदब से जवाब दिया, जी आमिर भाई, काम की तलाश में हूं। आमिर ने शरारत से मुस्करा कर कहा, मैं तुम्हें काम दे सकता हूं। मेरे घर के पिछवाड़े में कुछ कूड़ा क्रिकेट पड़ा है, अगर तुम इसे साफ कर दो तो मैं तुम्हें 50 रुपए दूंगा। हमजा ने सोचा कि यह भी एक काम है। इसने हाँ कर दी। आमिर इसे अपने घर ले गया। वहां पहुंचकर हमजा ने देखा कि कूड़े के ढेर के करीब एक पुराना बटुआ पड़ा हुआ है। इसने बटुआ उठाया और देखा कि इसमें हजारों रुपए हैं। आमिर ने कहा, यह क्या मिला है? हमजा ने बटुआ आमिर के हवाले करते हुए कहा, यह बटुआ यहां पड़ा था, इसमें बहुत सारे पैसे हैं। आमिर ने बटुआ लेकर जेब में रख लिया और कहा, अच्छा अब तुम कूड़ा साफ करो। हमजा ने काम शुरू कर दिया। जब वो काम कर रहा था तो आमिर के वालिद मलिक साहब वहां से गुजरे। उन्होंने हमजा से पूछा, तुम यहां क्या कर रहे हो? हमजा ने सारा वाकया सच सच बता दिया। मलिक साहब, आमिर ने झूठ बोला, नहीं अब्बा जान, मैंने हमजा को काम पर रखा था और उसने काम करने के बाद मुझसे दुगनी उजरत मांगी। जब मैंने इनकार किया तो उसने ये झूठी कहानी बनाई। मुख साहब गुस्से में आ गए। उन्होंने हमजा को डांटा, तुम हमारे घर में काम करते हो और झूठ बोलते हो, तुम्हें शर्म नहीं आती? हमजा ने सब्र से काम लेते हुए कहा, मुख साहब मैंने कभी झूठ नहीं बोलता, मैं सच कह रहा हूं। लेकिन मलिक साहब ने इसकी बात ना मानी और इसे डांट कर बाहर निकाल दिया। हमजा रोते हुए घर वापस आया। इसने अपने वालिदैन को सारा वाकया सुनाया। अब्दुल्ला बाप ने कहा, बेटा तुमने सच्चाई का दामन थामे रखा, ये बहुत अच्छा किया। अल्लाह ताला तुम्हें इस सब्र और सच्चाई का जरूर इनाम देगा। अगले कुछ दिनों में हमजा की मुसीबतें और बढ़ गईं। इसके वालिद की हालत मजीद खराब हो गई। दवा के बगैर उन्हें सांस लेने में दुश्वारी हो रही थी। घर में खाने के लिए कुछ ना था। हमजा ने गांव के कई लोगों से मदद मांगी, लेकिन बीमारी और माशी बदहाली के बाइस कोई मदद को तैयार ना था। एक रात जब हमजा और उसकी माफाका कशी की हालत में सो रहे थे, कोई दरवाजा खटखटाया। हमजा ने दरवाजा खोला तो बाहर उनका हमसाया मोहम्मद हुसैन खड़ा था। मोहम्मद हुसैन एक गरीब मजदूर था, लेकिन निहायत नेक दिल इंसान था। इसके हाथ में ओड़ोसा था जिसमें कुछ रोटियां और सब्जी थी। हमजा भाई, मैं जानता हूं कि तुम्हारे घर मुश्किल वक्त चल रहा है, मोहम्मद हुसैन ने कहा। हमारे घर में आज कुछ ज्यादा पक गया था, सो मैंने सोचा कि तुम्हारे लिए भी ले आऊं। हमजा की आंखों में आंसू आ गए। इसने मोहम्मद हुसैन का शुक्रिया अदा किया और रोटियां लेकर अंदर आ गया। इस रात खानदान ने भरपूर खाना खाया। अगले दिन हमजा ने मोहम्मद हुसैन से मिलने का फैसला किया। वो इसके घर गया और उसकी मदद की पेशकश की। हमजा भाई, तुम जानते हो कि मैं खुद गरीब हूं, मोहम्मद हुसैन ने कहा। लेकिन मैंने सुना है कि शहर में एक बड़ा ताजिर है जो दूर दराज के गांव से खुश्क फल और जड़ी बोटियां खरीदता है। अगर तुम चाहो तो हम मिलकर पहाड़ों से जड़ी बोटियां जमा करके शहर बेचने जा सकते हैं। हमजा को यह ख्याल पसंद आया। दोनों ने अगले दिन से ही पहाड़ों पर जड़ी बोटियां जमा करना शुरू कर दी। ये काम आसान न था। पहाड़ों पर चढ़ना, खतरनाक रास्तों से गुजरना और फिर दुरुस्त जड़ी बोटियां ढूंढना बहुत मुश्किल था। लेकिन हमजा ने हिम्मत ना हारी। वो रोजाना सुबह सवेरे निकलता और शाम तक जड़ी बोटियां जमा करता। एक हफ्ते बाद उनके पास काफी मिकदार में जड़ी बोटियां जमा हो गईं। मोहम्मद हुसैन ने कहा, हमजा भाई, अब हमें शहर जाना होगा। शहर का रास्ता खतरनाक है और हमें पैदल जाना पड़ेगा।
حمزہ نے ہاں میں سر ہلایا۔ اس نے اپنے والدین سے اجازت لی اور اگلے دن دونوں دوست جڑی بوٹیوں کے تھیلے اٹھا کر شہر کی طرف چل پڑے۔ شہر کا راستہ لمبا اور مشکل تھا۔ انہیں پہاڑی راستوں، گہری وادیوں اور جنگلوں سے گزرنا تھا۔ راستے میں وہ ایک دریا کے کنارے پہنچے جہاں پانی کی رفتار تیز تھی۔ دریا پار کرنا مشکل تھا۔ محمد حسین نے کہا، حمزہ بھائی، یہ دریا بہت خطرناک ہے۔ اگر ہم غلط جگہ سے پار کرنے کی کوشش کریں گے تو بہہ سکتے ہیں۔ حمزہ نے کہا، ہمیں صبر کرنا چاہیے۔ آؤ دریا کے کنارے چلتے ہیں، شاید کوئی محفوظ جگہ مل جائے۔ تھوڑی دور چلنے کے بعد انہیں ایک جگہ نظر آئی جہاں دریا چوڑا تھا اور پانی کی رفتار کم تھی۔ انہوں نے وہاں سے دریا پار کرنے کا فیصلہ کیا۔ دریا پار کرتے وقت حمزہ کا پاؤں پھسل گیا اور وہ گرتے گرتے بچا۔ اس کا تھیلا دریا میں گر گیا۔ میری جڑی بوٹیاں، حمزہ چیخا۔ محمد حسین نے فوراً ہی اپنا ہاتھ بڑھا کر تھیلا پکڑ لیا۔ خدا کا شکر ہے بچ گئے، اس نے کہا۔ دریا پار کرنے کے بعد انہوں نے آرام کیا اور نماز پڑھی۔ حمزہ نے دعا مانگی، اللہ ہماری مدد فرما۔ ہم محنت اور حلال روزی کمانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ہمارے سفر کو آسان بنا اور ہمیں کامیابی عطا فرما۔ نماز کے بعد وہ دوبارہ چل پڑے۔ شام تک وہ شہر کے قریب پہنچ گئے۔ شہر کی روشنیاں دور سے ہی نظر آ رہی تھیں۔ انہوں نے شہر کے باہر ایک مسجد میں رات گزاری۔ اگلے دن صبح وہ شہر میں داخل ہوئے۔ شہر بہت بڑا تھا۔ بلند و بالا عمارتیں، گاڑیوں کا شور اور ہجوم دیکھ کر دونوں گاؤں والے حیران رہ گئے۔ انہوں نے لوگوں سے پوچھا کہ خشک پھل اور جڑی بوٹیاں خریدنے والا تاجر کہاں ملے گا۔ ایک شخص نے انہیں بتایا، تم بڑے بازار میں جاؤ، وہاں تمہیں حاجی عبد الرحمان کی دکان مل جائے گی، وہی تمہاری جڑی بوٹیاں خریدتا ہے۔ وہ بڑے بازار کی طرف چل پڑے۔ بازار میں ہر طرف دکانیں تھیں اور خریداروں کا ہجوم تھا۔ آخرکار انہیں حاجی عبد الرحمان کی دکان نظر آئی۔ دکان بہت بڑی تھی اور اس کے سامنے مختلف قسم کی جڑی بوٹیاں اور خشک پھل رکھے ہوئے تھے۔ دکان کے اندر ایک بوڑھا شخص بیٹھا ہوا تھا جو قرآن پاک کی تلاوت کر رہا تھا۔ وہ حاجی عبد الرحمان تھے۔ انہوں نے حمزہ اور محمد حسین کو دیکھا اور مسکرا کر سلام کیا۔ وعلیکم السلام، کہاں سے آئے ہو بیٹا؟ حاجی صاحب نے پوچھا۔ حمزہ نے ادب سے جواب دیا، حاجی صاحب ہم وادہ نور سے آئے ہیں۔ ہم نے کچھ جڑی بوٹیاں جمع کی ہیں، کیا آپ انہیں خرید سکتے ہیں؟ حاجی صاحب نے کہا، ضرور، مجھے دکھاؤ تمہاری جڑی بوٹیاں۔ حمزہ اور محمد حسین نے اپنے تھیلے کھولے۔ حاجی صاحب نے جڑی بوٹیاں دیکھیں اور ان کی جانچ کی۔ ان کے چہرے پر مسکراہٹ پھیل گئی۔ یہ جڑی بوٹیاں بہت اعلیٰ قسم کی ہیں، انہوں نے کہا۔ تم نے انہیں کہاں سے جمع کیا؟ حمزہ نے سارا واقعہ بتایا کہ کس طرح وہ اور اس کا دوست پہاڑوں پر چڑھے، خطرناک راستوں سے گزرے اور دریا پار کیا۔ حاجی صاحب نے غور سے بات سنی، پھر کہا، تمہاری محنت اور لگن قابل تعریف ہے، میں تمہاری تمام جڑی بوٹیاں خریدوں گا۔ حاجی صاحب نے جڑی بوٹیوں کے اچھے دام دیے۔ جب وہ پیسے گن رہے تھے تو ان کی نظر حمزہ کے ہاتھ پر پڑی۔ انہوں نے دیکھا کہ حمزہ کی کلائی پر ایک نشان ہے۔ بیٹا، تمہارے ہاتھ پر یہ نشان کیسے ہے؟ حاجی صاحب نے پوچھا۔ حمزہ نے بتایا، حاجی صاحب یہ نشان میرے بچپن کا ہے۔ میری ماں بتاتی ہیں کہ میں پیدا ہونے کے بعد بیمار ہو گیا تھا اور ایک بزرگ نے مجھے ایک تعویذ دیا تھا جس کے اثر سے یہ نشان بن گیا۔ حاجی صاحب کا چہرہ فق ہو گیا۔ ان کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ تمہارا نام کیا ہے بیٹا؟ انہوں نے پوچھا۔ میرا نام حمزہ ہے۔ تمہارے والد کا نام؟ عبداللہ۔ حاجی صاحب اٹھ کھڑے ہوئے اور حمزہ کو گلے لگا لیا۔ تم میرا گمشدہ بیٹا ہو، وہ روتے ہوئے بولے۔ حمزہ حیران رہ گیا۔ حاجی صاحب اب کیا کہہ رہے ہیں؟ حاجی صاحب نے سارا واقعہ بتایا۔ بیٹا، 22 سال پہلے میں اپنے خاندان کے ساتھ وادہ نور سے گزر رہا تھا۔ اس وقت تم صرف 2 سال کے تھے۔ راستے میں ڈاکوؤں نے ہمارا قافلہ لوٹ لیا۔ ہماری بہت سی چیزیں چھن گئیں۔ اسی ہلچل میں تم گم ہو گئے۔ ہم نے تمہیں بہت ڈھونڈا لیکن نہ مل سکے۔ ہم سمجھے کہ شاید تم جنگلی جانوروں کا شکار ہو گئے ہو۔ تمہاری ماں نے صبر کیا لیکن وہ تمہیں یاد کر کر کے روتی رہیں
اور آخرکار وہ اس دنیا سے چل بسی۔ حمزہ یہ سن کر ہکا بکا رہ گیا، اس کی آنکھوں سے آنسوؤں کی ندیاں بہہ نکلیں۔ تو آپ میرے حقیقی والد ہیں؟ اس نے پوچھا۔ جی ہاں بیٹا، میں تمہارا باپ ہوں، حاجی صاحب نے کہا۔ تمہاری کلائی پر یہ نشان تمہاری پیدائش کا نشان ہے، تمہاری ماں نے تمہیں یہی نام دیا تھا۔ حمزہ نے اپنے باپ کے گلے لگ کر خوب روئے۔ یہ منظر دیکھ کر محمد حسین اور دکان میں موجود دیگر لوگوں کی آنکھیں بھی نم ہو گئیں۔ حاجی عبد الرحمن نے حمزہ سے کہا، بیٹا اب تم میرے ساتھ رہو گے، تمہاری پرورش کرنے والے تمہارے والدین بھی تمہارے ساتھ ہی رہیں گے، میں ان کا خیال رکھوں گا۔ حمزہ نے کہا، ابا جان وہ میری پرورش کی ہے، وہ میرے حقیقی والدین ہیں، میں انہیں کبھی نہیں چھوڑ سکتا۔ حاجی صاحب نے مسکرا کر کہا، بیٹا تم بالکل سچ کہہ رہے ہو، ہم سب ایک ساتھ رہیں گے۔ حاجی صاحب نے محمد حسین کو بھی انعام دیا اور کہا، تم نے میرے بیٹے کی مدد کی، تم سچے دوست ہو، تم بھی ہمارے ساتھ رہ سکتے ہو۔ محمد حسین نے شکریہ ادا کیا لیکن کہا، حاجی صاحب میرا گاؤں اور میرا خاندان وادہ نور میں ہے، میں وہیں رہوں گا، لیکن آپ کی پیشکش کے لیے شکریہ۔ حاجی صاحب نے محمد حسین کو ایک اچھی خاصی رقم انعام میں دی اور کہا کہ وہ کسی بھی وقت ان سے مدد مانگ سکتا ہے۔ حاجی صاحب حمزہ اور محمد حسین وادہ نور واپس آئے۔ حاجی صاحب نے عبداللہ اور خدیجہ سے ملاقات کی اور ان کا شکریہ ادا کیا کہ انہوں نے حمزہ کی اچھی پرورش کی۔ عبداللہ نے کہا، حاجی صاحب حمزہ ہمارا بیٹا ہے، ہم نے اسے اپنے خون سے پالا ہے، ہم اس سے بے پناہ محبت کرتے ہیں۔ حاجی صاحب نے کہا، اب لوگ ہمارے مہمان بنیں گے، میں اب سب کو شہر لے جاؤں گا جہاں آپ آرام سے رہ سکیں گے۔ عبداللہ اور خدیجہ نے شکریہ کے ساتھ پیشکش قبول کی۔ حاجی صاحب نے گاؤں میں ایک بڑ عبداللہ اور خدیجہ نے شکریہ کے ساتھ پیشکش قبول کی۔ حاجی صاحب نے گاؤں میں ایک بڑی مسجد بنانے، ایک اسپتال قائم کرنے اور غریب لوگوں کے لیے ایک فلاحی ادارہ بنانے کا اعلان کیا۔ جب گاؤں والوں کو پتہ چلا کہ حمزہ دراصل ایک امیر تاجر کا گمشدہ بیٹا ہے تو سب حیران رہ گئے۔ مک صاحب اور ان کے بیٹے عامر کو اپنے رویے پر شرمندگی محسوس ہوئی۔ ایک دن مک صاحب اور عامر حمزہ سے معافی مانگنے آئے۔ حمزہ ہم نے تمہارے ساتھ زیادتی کی، ملک صاحب نے کہا، ہمیں معاف کر دو۔ عامر نے بھی معافی مانگی، حمزہ بھائی میں نے تمہارے ساتھ بدتمیزی کی اور جھوٹ بولا، مجھے معاف کر دو۔ حمزہ نے مسکرا کر کہا، میں آپ کو معاف کرتا ہوں، اللہ تعالیٰ بھی معاف کرنے والا ہے۔ حاجی صاحب نے مک صاحب سے کہا، اب گاؤں کے سردار ہیں، آپ کو انصاف اور سچائی کا دامن تھامنا چاہیے۔ ملک صاحب نے اقرار کیا، اب بالکل صحیح کہہ رہے ہیں حاجی صاحب، میں اپنی زندگی بدل دوں گا۔ کچھ ہی عرصے بعد حاجی صاحب نے اپنا وعدہ پورا کیا۔ انہوں نے وادہ نور میں ایک بڑی اور خوبصورت مسجد تعمیر کی، اسپتال بنایا جہاں مفت علاج ہوتا تھا، اور ایک فلاحی ادارہ قائم کیا جہاں غریب لوگوں کو کھانا اور دیگر ضروریات زندگی مہیا کی جاتی تھیں۔ حمزہ اور اس کے دونوں خاندان شہر میں منتقل ہو گئے، لیکن وہ ہر ماہ وادہ نور آتے اور غریب لوگوں کی مدد کرتے۔ حمزہ نے اپنے حقیقی والد کے کاروبار میں دلچسپی لی اور جلد ہی ایک کامیاب تاجر بن گیا۔ ایک دن حمزہ نے حاجی صاحب سے پوچھا، ابا جان اگر میں نے اس دن جڑی بوٹیاں بیچنے شہر نہیں آیا ہوتا تو کیا ہم کبھی مل پاتے؟ حاجی صاحب نے مسکرا کر جواب دیا، بیٹا اللہ تعالیٰ کی تقدیر میں یہی لکھا تھا، تمہارا صبر، تمہاری سچائی اور تمہاری محنت نے اس تقدیر کو پورا ہونے میں مدد دی۔ یاد رکھو اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں اور سچ بولنے والوں کے ساتھ ہے، وہ انہیں کبھی نہیں بھولتا۔ حمزہ نے کہا، ابا جان میں نے یہ سبق سیکھا ہے کہ مشکلات چاہے کتنی ہی بڑی کیوں نہ ہوں، اگر انسان صبر اور سچائی کو تھامے رکھے تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے نجات کے راستے کھول دیتا ہے۔ حاجی صاحب نے کہا، بالکل بیٹا، یہی ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم ہے۔ اب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سچائی نیکی کی طرف لے جاتی ہے اور نیکی جنت کی طرف لے جاتی ہے۔ حمزہ کی کہانی پورے علاقے میں مشہور ہو گئی، لوگ اسے صبر اور سچائی کا انعام کہہ کر پکارنے لگے۔ نوجوانوں نے حمزہ سے متاثر ہو کر صبر اور سچائی کو اپنایا۔ عبداللہ اور خدیجہ نے شہر میں آرام دہ زندگی گزاری۔
ان کی خدمت کے لیے حمزہ نے ہمیشہ بھرپور کوشش کی۔ حاجی عبد الرحمن نے اپنے بیٹے کو واپس پا کر سکون کی سانس لی۔ ایک دن حمزہ نے اپنے دونوں باپوں اور ماں کے سامنے ایک گزارش رکھی، میں چاہتا ہوں کہ ہم ہر سال وادہ نور میں ایک میلہ لگائیں جہاں ہم غریب لوگوں میں کپڑے، کھانا اور دیگر ضروری چیزیں تقسیم کریں۔ سب نے اس خیال کو پسند کیا۔ اس طرح ہر سال وادہ نور میں ایک عید کا سما بندھنے لگا۔ غریب اور امیر سب اکٹھے ہوتے، خوشیاں بانٹتے۔ حمزہ کی زندگی نے ثابت کیا کہ ایمانداری، محنت، صبر اور سچائی کے راستے پر چلنے والوں کے لیے اللہ تعالیٰ کے خزانے کھلے ہوئے ہیں، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ آخری کلمات۔ یہ کہانی ہمیں یہ سبق دیتی ہے کہ زندگی کی مشکلات اور آزمائشیں ہمارے ایمان اور صبر کا امتحان ہے۔ جو لوگ ان امتحانات میں کامیاب ہو جاتے ہیں، اللہ تعالیٰ انہیں ایسے انعامات سے نوازتا ہے جن کا وہ تصور بھی نہیں کر سکتے۔ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے، بے شک میں صبر کرنے والوں کا اجر ان کے اعمال کے بہترین بدلے کے مطابق دوں گا۔ اور جو کوئی اللہ سے ڈرے گا، اللہ اس کے لیے مشکل سے نکلنے کا راستہ پیدا کر دے گا اور اسے ایسی جگہ سے رزق عطا فرمائے گا جس کا اسے گمان بھی نہیں ہوگا۔ ہمیں چاہیے کہ ہم ہمیشہ سچ بولیں، صبر کریں، محنت کریں اور اللہ تعالیٰ پر بھروسہ رکھیں۔ وہ ہمارا کارساز ہے، وہی ہمارا مددگار ہے۔